अस्सलाम वालेकुम। अगर हम रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका की बात करें तो इन अहादीस मुबारका से जितना भी आप नॉलेज ड्राइव कर सकते हैं, इल्म ड्राइव कर सकते हैं, उनमें दो बड़े मसाइल हैं। ये मसाइल मुसलमानों को भी हैं और गैर मुस्लिमों को भी। अब आप पूछेंगे वो कैसे, मैं बताता हूँ। मुसलमानों का ओवर द ईयर्स, स्पेशली ये मौजूदा जमाने में ये मसला रहा है कि इन्होंने अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका पर गौर करना बिल्कुल छोड़ दिया है। ये रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की कही हुई बातों के ऊपर कोई रिसर्च नहीं करते, कोई काम नहीं करते, हत्ता कि उनको पढ़ते तक नहीं है। यही वजह है कि मौजूदा जमाने में कोई बड़ा मुसलमान साइंस की फील्ड में कोई बड़ा काम नहीं कर सका। दूसरी तरफ गैर मुस्लिमों का प्रॉब्लम ये है कि वो साइंस की दुनिया में बहुत आगे चले गए, उन्होंने बेहद तरक्की की, उनकी रिसर्च बहुत ज्यादा ताकतवर है, पावरफुल है, उन्होंने नए टूल्स ड्राइव किए, उन्होंने एक जिद्दत दी, दुनिया को एक तरक्की दी। लेकिन वो सब के सब ये बात नहीं जानते कि उन लोगों ने जिस बात से आगाज किया, इस सारी जिद्दत की, इस सारी तरक्की की, इस सारी रिसर्च की, वो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की ही किसी हदीस मुबारका से ड्रिवन थी। अब मगरिब की दुनिया में हुआ ये है कि जिस भी साइंसदान ने कोई बड़ी रिसर्च की, अब अगर तो उसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज्जत का करम हुआ, जो कि कई केसेस में हमने देखा कि हुआ, तो उस साइंसदान को किसी न किसी तरीके से ये जरूर पता चल गया कि उसने जितनी भी रिसर्च की है, उसकी पूरी की पूरी रिसर्च के बारे में आज से 1400 साल पहले कुरान मजीद ने या फिर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने कोई न कोई बात जरूर की हुई थी। दिलचस्प बात यह है कि कुरान मजीद की कोई आयत या रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की कोई हदीस मुबारका कई बड़ी बड़ी रिसर्चेस के न्यूक्लियस साबित हुए हैं। हमने ये भी देखा कि जब मगरिब में ऐसे साइंसदानों को इन तमाम हकीकतों के बारे में पता चला तो उन लोगों ने इस्लामी तालीमात का मुतालिया किया, उनमें से बेशतर मुसलमान भी हो गए। अब इस वक्त पूरी दुनिया में जो लेटेस्ट रिसर्च चल रही है वो चल रही है उस वबा से मुतल्लिक, उस आफत से मुतल्लिक जिसने इस वक्त पूरी दुनिया में तबाही बर्बादी मचाई हुई है। इस बारे में भी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका मौजूद है। मगरिब की दुनिया साइंसी एतबार के ऊपर इस वक्त वबा के ऊपर जो रिसर्च कर रही है, ये हदीस मुबारका उस रिसर्च की बेस लाइन है। वबा से मुतल्लिक पूरी की पूरी रिसर्च इस एक हदीस मुबारका के ऊपर खड़ी है। ये हदीस मुबारका क्या है? वबा से मुतल्लिक मगरबी दुनिया खसूसन अमेरिका में जो लेटेस्ट रिसर्च की जा रही है उसकी क्या तफसीलात हैं? रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका कैसे इस सारी रिसर्च की बुनियाद के ऊपर बिल्कुल ठीक साबित हो रही है, सच्ची साबित हो रही है। वो कौन सी चीज है जिसको खाने का रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया है, और यही चीज उन मरीजों को खिलाई जा रही है जो इस वक्त वबा का शिकार हैं, और उनमें से ज्यादातर मरीज बिल्कुल ठीक ठाक हो चुके हैं। दोस्तों, ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात मैं आपको आज की इस वीडियो में दूंगा। लेकिन उससे पहले हस्बे रिवायत चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद, और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों, वो शय के जिसके बारे में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे खाया करो, और जो इस वक्त वबा में मुब्तला कई मरीजों के लिए शिफा का काम कर चुकी है, उस शय का नाम है कलवंजी। अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि कलवंजी इस्तेमाल किया करो क्योंकि इसमें मौत के सिवा हर बीमारी के लिए शिफा है। कलवंजी एक किस्म की घास का बीज है। इसका पौधा सौंफ से मुशाबे, खुरदरो और 40 सेंटीमीटर बुलंद होता है। इसके फूल जर्दी माइल, बीजों का रंग स्याह और शक्ल प्याज के बीजों से मिलती है। इसी वजह से कई लोग इसे प्याज का ही बीज समझ बैठते हैं। जमाने कदीम के अरब इस पौधे को नेमतों वाला पौधा कहा करते थे। जमाने कदीम के तबीब कलवंजी और इसके बीजों के इस्तेमाल से खूब वाकिफ थे। मालूम तारीख में रूमी इसका इस्तेमाल किया करते थे। कदीम यूनानी और अरब हुक्मा ने कलवंजी को रोम ही से हासिल किया था। उसके बाद ये पूरी दुनिया में काश्त और इस्तेमाल होने लगी। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के हवाले से कुतुब सीरत में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम कभी कभी शहद के शरबत के साथ कलवंजी इस्तेमाल फरमाते थे।
حضرت سالم بن عبداللہ اپنے والد حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ان کالے دانوں کو اپنے اوپر لازم کر لو، ان میں موت کے سوا ہر مرض کا علاج ہے۔ اگر ہم کلونجی کی کیمیکل کمپوزیشن کی بات کریں تو کلونجی کا 30 سے 48% حصہ تھائموکینون سے بنا ہوتا ہے۔ یہ تھائموکینون بڑا ہی طاقتور سبسٹنس ہے۔ اسی تھائموکینون کو اگر مختلف سائنسی مراحل سے گزارا جائے تو اس سے ایک دوسرا سبسٹنس بنتا ہے جس کا نام ہے ہائیڈرو آکسی کلوروکوین۔ اس ہائیڈرو آکسی کلوروکوین نامی کیمیکل نے پوری دنیا کو اس وقت اپنی طاقت دکھائی جب پوری دنیا پر ملیریا چھایا ہوا تھا۔ ہزاروں لاکھوں لوگ موت کے منہ کی طرف چلے جا رہے تھے اور ملیریا کا کوئی علاج پوری دنیا میں نہیں مل رہا تھا۔ اس وقت اسی ہائیڈرو آکسی کلوروکوین نامی کیمیکل کا استعمال کیا گیا اور اس سے ملیریا کی دوائی بنائی گئی۔ اب دوستو، اس وقت موجودہ زمانے میں بھی اسی ہائیڈرو آکسی کلوروکوین نامی کیمیکل کے اوپر ریسرچ کی جا رہی ہے۔ امریکہ کے اندر ہائیڈرو آکسی کلوروکوین نامی کیمیکل کے اوپر جو ریسرچ کی جا رہی ہے اس میں یہ دعوے سامنے آئے ہیں کہ موجودہ وبا کا اس کیمیکل سے توڑ ممکن ہے۔ اسی کیمیکل سے وہ دوا بنے گی جو موجودہ آفت کو قابو میں لے آئے گی۔ اس کیمیکل کے اوپر کئی طرح کے ٹیسٹ اس وقت امریکہ میں جاری و ساری ہیں۔ ان ٹیسٹ کی بدولت کئی مثبت قسم کے نتائج بھی امریکی سائنسدانوں کے سامنے آئے ہیں۔ انہی مثبت ٹیسٹ کے نتائج کی بنیاد پر ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اپنی قوم کو ہائیڈرو آکسی کلوروکوین استعمال کرنے کا بلا وجہ میں مشورہ دے ڈالا۔ موت کے خوف میں مبتلا امریکیوں نے نہ آؤ دیکھا نہ داؤ، یہ بھی نہ پڑا کہ اس کیمیکل کے اوپر ابھی صرف تجربات کیے جا رہے ہیں۔ ان لوگوں نے فارمیسیز کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہائیڈرو آکسی کلوروکوین استعمال کرتے کرتے یہ لوگ اپنے آپ کو مزید مصیبت کی طرف لے گئے۔ یہ بے وقوف لوگ یہ بات بھول گئے کہ کوئی بھی دوا جب بنتی ہے تو اس میں صرف ایک سبسٹنس یا کیمیکل نہیں ہوتا، وہ کئی طرح کے اجزاء کا ملاپ ہوتا ہے۔ امریکیوں نے بے وقوفی کی انتہا یہ کی کہ ثابت ہائیڈرو آکسی کلوروکوین استعمال کرتے چلے گئے، اور آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ کسی بھی کیمیکل کو ثابت استعمال کرنے سے اس کے نقصانات ہوتے ہیں۔ اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنے اس بلا وجہ میں دیے جانے والے مشورے کی وجہ سے پورے امریکہ میں لعن طعن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ امریکی میڈیا بھی اس وقت مکمل طور پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے خائف نظر آتا ہے۔ ہر پریس کانفرنس میں ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ جب انہیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ کوئی بھی ایک دوا کس طرح بنتی ہے، اس کے اندر مختلف قسم کے سبسٹنسز، کیمیکلز کا ایک اعداد و شمار ہوتا ہے، مختلف کیمیکلز کی ایک مقدار ہوتی ہے، وہ سارے کیمیکلز، وہ سارے سبسٹنس ملا کر ایک دوائی تیار کی جاتی ہے، تو پھر انہوں نے ایمی منہ اٹھا کر کیوں اپنی پوری قوم کو یہ مشورہ دے دیا کہ ہائیڈرو آکسی کلوروکوین استعمال کرنا شروع کر دیں۔ دوستو، ہائیڈرو آکسی کلوروکوین صرف ایک سبسٹنس ہے، اس کے اوپر تجربات کیے جا رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ان تجربات کے کچھ مثبت نتائج بھی سامنے آئے ہیں۔ کچھ مریض ہائیڈرو آکسی کلوروکوین کا استعمال کر کے ٹھیک بھی ہوئے ہیں، لیکن امریکہ میں، اسی امریکہ میں موجود FDA جو کہ صحت کا ایک ادارہ ہے، اس نے امریکیوں کو یہ بات واضح کر دی ہے کہ ان کی طرف سے ہائیڈرو آکسی کلوروکوین کو ابھی اپروو نہیں کیا گیا۔ امریکی بلا وجہ میں ہائیڈرو آکسی کلوروکوین کا استعمال نہ شروع کر دیں۔ اس سبسٹنس یا کیمیکل کی کوئی پراپر دوائی بننے دیں، اس کے بعد کے معاملات دیکھے جائیں گے۔ سو دوستو، یہ وہ تمام تفصیلات ہیں اس ریسرچ کی جو اس وقت امریکہ میں جاری ہیں۔ سو اگر ہم ساری ریسرچ کو دیکھیں تو اس کی جو بیس لائن ہے وہ کلونجی ہے، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلونجی کے بارے میں کیا کہا کہ اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے، علاج موجود ہے۔ اب دوستو، اس ساری صورتحال میں آپ کو ایک دوسرا پہلو بھی بتاتا ہوں۔ فرض کریں کہ کلونجی کے اوپر یہ جو ساری تحقیق ہو رہی ہے، اس کے کیمیکلز کے اوپر، اس کے سبسٹنسز کے اوپر، یہ تحقیق کرنے والے اسلامی مسلمان سائنسدان ہوتے تو پھر کیا ہوتا؟ فرض کریں کہ مسلمان کلونجی کے اوپر ریسرچ کر کے، اس کے اوپر تحقیق کر کے اس وبا کی دوا ایجاد کر لیتے جس نے اس وقت پوری دنیا میں ایک افراتفری مچائی ہوئی ہے۔ مسلمان جب یہ کلیم کرتے کہ دیکھو ہم لوگوں نے یہ دوا تیار کر لی ہے، اس سے لوگ شفایاب بھی ہو رہے ہیں، صحت مند بھی ہو رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی
پوری مغرب کی دنیا ان سے پوچھتی کہ تم لوگوں نے یہ دوا کیسے تیار کی ہے، اس وقت اگر مسلمان یہ جواب دے دیں کہ یہ دوا جو ہم نے تیار کی ہے اس کے بارے میں تو ہمارے نبی نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں بتا دیا تھا، تو آپ سوچیں کہ اہل مغرب کا کیا رد عمل ہوگا۔ اہل مغرب کے اندر اشتیاق پیدا ہوتا، جستجو پیدا ہوتی کہ ان کے نبی نے جو باتیں آج سے 1400 سال پہلے کر دی ہیں، سائنس آج وہاں پر پہنچ رہی ہے، تو ان کے نبی کی مزید باتوں کے بارے میں معلوم کیا جائے۔ یہ وہ طریقہ ہو سکتا تھا جس سے دین کی تبلیغ اتنی جلدی اثر کرتی، اتنی جلدی پھیلتی کہ کوئی سوچ بھی نہ سکتا۔ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال قبل جو ارشادات فرمائے، طب اور سائنس آج اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت پر لاکھوں کروڑوں اربوں درود و سلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھ کر اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام ضرور بھیجیں۔ جمعے کا مبارک دن ہے، آپ کو اس چھوٹی سی نیکی پر کئی گنا زیادہ اجر انشاءاللہ العزیز عطا کیا جائے گا۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔